ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سندھ نیشنل فرنٹ کے سربراہ ممتاز بھٹو کو پارٹی میں دوبارہ شمولیت کی دعوت دے دی۔ ذرائع کے مطابق عمران خان نے ممتاز بھٹو سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور پی ٹی آئی میں شمولیت کی دوبارہ دعوت دے دی۔ عمران خان نے ممتاز بھٹو کو کہا کہ آپ کی ہمیں ضرورت ہے، جلدی فیصلہ کر لیں۔ عمران خان کی دعوت پر ممتاز بھٹو نے پی ٹی آئی چیئرمین کو سندھ کے دورے کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ سندھ آئیں، آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ ممتاز بھٹو نے عمران خان کو مزید کہا کہ پی ٹی آئی میں شمولیت یا اتحاد کا فیصلہ مشاورت کے بعد کر لیا جائے گا۔